बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलफूजात हज़रत मसीह मऊद 16 सितंबर 1905। हजूर अनवर ने फरमाया, लोग चाहते हैं कि तरक्की हो, मगर वो नहीं जानते कि तरक्की किस तरह हुआ करती है। दुनियादारों ने तो यही समझ लिया है कि यूरोप की तकलीद से तरक्की होगी, मगर मैं कहता हूँ कि तरक्की हमेशा रास्तबाजी से हुआ करती है। इसके लिए अल्लाह ताला ने नमूना रखा हुआ है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी जमात का नमूना देखो। तरक्की इसी तरह होगी जैसे पहले हुई थी, और ये बिल्कुल सच्ची बात है कि पहले जो तरक्की हुई वो सलाह और तकवा और रास्तबाजी से हुई थी। वो अल्लाह ताला की रज़ा के जो आयात हुए और उसके अहकाम के ताबे हुए। अब भी जब तरक्की होगी इसी तरह होगी। सैयद अहमद खां कौमी कौमी कहते थे, मगर अफसोस है कि वो एक बेदे की भी इस्लाह न कर सके। इससे साबित होता है कि दावा करना और चीज़ है और इस दावा की सदाकत को दिखाना और बात। असल यही है जो कुछ अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में सिखाया है। जब तक मुसलमान कुरान शरीफ के पूरे मुत्तबे और पाबंद नहीं होते, वो किसी किस्म की तरक्की नहीं कर सकते। जिस कदर वो कुरान शरीफ से दूर जा रहे हैं, इसी कदर वो तरक्की के मदारिज और राहों से दूर जा रहे हैं। कुरान शरीफ पर अमली तरक्की और हिदायत का मूजिब है। अल्लाह ताला ने तिजारत, ज़राअत और ज़राए माश से जो हलाल हों मना नहीं किया, मगर हाँ उसको मकसूद बिज़ात करार ना दिया जावे, बल्कि उसको बतौर खादिम दीन रखना चाहिए। ज़कात से भी यही मंशा है कि वह माल खादिम दीन हो। खूब याद रखो कि अफजल तरीक़ तरक्की का यही है। जब तक कौम अल्लाह ताला के लिए कदम नहीं उठाती और अपने दिलों को पाक और साफ नहीं करती, कभी मुमकिन नहीं कि ये कौम तरक्की कर सके। ये ख्याल महज गलत है कि सिर्फ अंग्रेज़ी पढ़ने और अंग्रेज़ी लिबास पहनने और शराब पीने और फिस्क व फजूर में मुब्तला होने से तरक्की हो सकती है। ये तो हलाक करने की राह है। नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में जो कौम रहती थी, क्या वो माश और आसाइश के सामान न रखते थे? क्या वो अंग्रेज़ी पढ़े हुए थे? इसी तरह लूत अलैहिस्सलाम के ज़माने में भी माश के ज़रिए थे। इसी तरह इस ज़माने में भी माश के बाद ज़रिए हैं, जिनमें से एक ये ज़ुबान भी है जो माश का ज़रिया समझी गई है। लेकिन वो ज़ुबान जो खुदा ताला की ज़ुबान है, उसे अल्लाह ताला ने इल्म मारिफत की कुंजी बनाया है। जब इंसान तासुब से पाक होकर तदब्बुर से कुरान शरीफ को देखेगा और एराज सूरी और मानवी से बाज रहेगा, बल्कि दुआओं में लगा रहेगा, तब तरक्की होगी। ये लोग जो कौमी तरक्की का शोर मचा रहे हैं, मैं उनकी आवाज़ों को सुनकर हैरान हुआ करता हूँ कि शायद उनको मरना ही भूला हुआ है और नापायदार ज़िंदगी को उन्होंने मुकद्दम कर लिया है। ये चाहते हैं कि यूरोप जैसे अमीर कबीर बन जावें। हम मना नहीं करते कि हद मुनासिब तक कोई कोशिश ना करे, मगर इफरात तो मज़मूम अम्र है। अफसोस उनमें तरक्की चाहने वालों के नज़दीक अमली तौर पर हर एक बदी हलाल है, यहाँ तक कि जनाबी, जैसे कि यूरोप का अमली तर्ज बता रहा है। अगर यही तरक्की है तो फिर हलाकत क्या होगी? बस तुम अपने नीयतों को साफ करो, अल्लाह ताला को रज़ामंद करो, दुआओं में लगे रहो और दीन की इशाअत के लिए दुआ करो। फिर मना नहीं है कि खुदा ताला ने जिस किस्म के इस्तेदाद और मुनासबत माश के लिए दी है, इसे काम लो। ज़राअत हो या मुलाजमत या तिजारत हो, मगर ये नहीं कि उसको मकसूद बिज़ात समझ कर दिल इससे लगा लो, बल्कि दिल इससे हमेशा उदास रखो और उसे एक इब्तला समझो और दुआ करते रहो कि खुदा ताला वो ज़माना न लावे कि फरागत का ज़माना याद इलाही के लिए मुयस्सर आवे। और दुआ करते रहो कि खुदा ताला वो ज़माना लावे कि फरागत का ज़माना याद इलाही के लिए मुयस्सर आवे। मेरी गरज और तालीम तो यह है, जो इस पर मुखालफत करे उसके इख्तियार है, हंसी करे इख्तियार है, मगर हक़ यही है। जो लोग आज़ाद मशरब हैं वह ऐसी बातों पर सख्त हंसी करते हैं और कहते हैं कि ये लोग अतफाल के दर्जे पर हैं और हमें 1300 बरस पीछे ले जाते हैं। मगर जिनमें तकवा हो और मौत को याद रखते हैं, वो फैसला कर सकते हैं कि इन दोनों में से हक़ पर कौन है। मैं ये भी देखता हूँ कि जब तक सेहत है उस वक्त तक ये लोग ऐसी बातें करते हैं, लेकिन जब ज़रा इब्तला होते हैं तो होश में आ जाते हैं। नेचरी मज़हब के लिए इसी कदर मुस्ताकिम होगा जिस कदर दुनियावी आसाइश और आराम मुयसर होगा। जिस कदर मसाइब होंगे ढीला होता जाएगा।
جو شخص دنیاوی وجاہت اور عہدہ پاتا ہے اور قوم میں ایک عزت دیکھتا ہے، وہ کیا سمجھتا ہے کہ دین کیا چیز ہے؟ جو گروہ نمازوں میں تخفیف کرنا چاہتا ہے اور روزوں کو اڑانا چاہتا ہے اور قرآن شریف کی ترمیم کرنے کا خواہش مند ہے، اگر اسے ترقی ہو تو تم سمجھ لو کہ انجام کیا ہو۔ اس کے ضمن میں حضرت اختص نے نواب محمد ایاد خان مرحوم کا ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح پر قبل از وقت مجھے اس کی بحالی کی اطلاع دی جس کی میں نے اس کو بھی خبر دے دی تھی، لیکن جب بحال ہو گیا تو پھر وہ ساری باتیں جو معطلی کے زمانے میں تھیں بھول گئیں۔ 17 ستمبر 1905 فرمایا، خدا تعالیٰ کی طلب میں جو شخص پوری کوشش نہیں کرتا وہ بھی کافر ہے۔ خدا تعالیٰ کی طلب میں جو شخص پوری کوشش نہیں کرتا وہ بھی کافر ہے۔ ہر ایک چیز کو جب اس کی حد مقرر تک پہنچایا جاتا ہے تب اس سے فائدہ حاصل ہو سکتا ہے۔ جیسے اس زمین میں 40 یا 50 ہاتھ کھودنے سے کنواں تیار ہو سکتا ہے، اگر کوئی شخص صرف 4-5 ہاتھ کھود کر چھوڑ دے اور کہہ دے کہ یہاں پانی نہیں ہے تو یہ اس کی غلطی ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ اس شخص نے حق محنت کا ادا ہی نہیں کیا۔ قبل الظہر فرمایا، یہ جو قرآن شریف میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے کو مخاطب کر کے فرمایا ہے فَبِهُدَاهُمْ اقْتَدِیٰ الانعام 91، پس ان کی یعنی گزشتہ نبیوں کی جن کے اوپر ذکر ہے اقتدا کر۔ اس آیت سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی فضیلت ظاہر ہوتی ہے۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ جس قدر گزشتہ انبیاء ہوئے انہوں نے مخلوق کی ہدایت مختلف پہلوؤں سے کی اور مختلف قسم کی ان میں خوبیاں تھیں، کسی میں کوئی خوبی اور کمال تھا اور کسی میں کوئی۔ ان تمام نبیوں کی اقتدا کرنا یہ معنی رکھتا ہے کہ ان تمام متفرق خوبیوں کو اپنے اندر جمع کر لینا چاہیے، اور اس میں کچھ شک نہیں کہ جو شخص جامع ان تمام خوبیوں کا ہے جو متفرق طور پر تمام انبیاء میں پائی جاتی ہیں، وہ تمام متفرق کمالات اپنے اندر جمع رکھتا ہے، اس لیے وہ تمام انبیاء سے افضل ہے، کیونکہ ہر ایک کی خوبی اس میں موجود ہے اور وہ تمام متفرق خوبیوں کا جامع ہے، مگر پہلے سے کوئی نبی ان تمام خوبیوں کا جامع نہ تھا۔ 20 ستمبر 1905 بوقت صبح فرمایا، طب کے ضمنی امور ہیں، اللہ تعالیٰ کے پاس جو یقین ہوتا ہے وہ کہاں؟ پیشگوئیوں کا معاملہ مخفی رکھا جاتا ہے تاکہ تکالیف کا ثواب انسان حاصل کرے، درمیانی دکھ ہیں اور انجام بخیر ہے۔ حضرت مفتی صاحب نے اپنی رویا بیان کی کہ میں رات حضرت مولوی عبدالکریم صاحب کے واسطے بہت دعا کرتا تھا تو تھوڑی غنودگی میں ایسا معلوم ہوا کہ میں کہتا ہوں یا کوئی کہتا ہے بلاؤں میں جندرے مارے گئے، فرمایا مبشر ہے۔ ڈاکٹر مرزا یعقوب ایک صاحب نے اپنا ایک خواب عرض کیا کہ کوئی کہتا ہے کہ مولوی صاحب کو خیر ہے، استغفار اور لاہور پڑھنا چاہیے، اور پھر میں نے ایک آواز سنی السلام علیکم، فرمایا لاہور سے یہ مراد ہے کہ بغیر فضل الہی کے کوئی ہیلا باقی نہیں رہا، اور سلام علیکم سے مراد سلامتی ہے۔ پھر فرمایا سب اللہ تعالیٰ کے لشکر ہیں، جہاں حکم ہوتا ہے وہاں چڑھائی کرتے ہیں۔ حضرت مولوی عبدالکریم صاحب کی بیماری کا اور ان کے متعلق دعا کا ذکر کرتے ہوئے حضرت اختر نے شیخ رحمۃ اللہ صاحب کو مخاطب کر کے فرمایا، آپ کے واسطے بھی 5 وقت نماز میں دعا کی جاتی ہے، مگر اللہ تعالیٰ کا ارادہ ہوتا ہے کہ تکالیف سے اپنے بندوں کو ثواب دے۔ عبادات میں جو قصور رہ جاتے ہیں ان کا ازالہ قضاء و قدر کے مصائب سے ہو جاتا ہے، کیونکہ عبادت کی تکلیف میں تو انسان اپنا رگ پٹھا آپ بچا لیتا ہے، سردی ہو تو وضو کے لیے پانی گرم کر لیتا ہے، کھڑا نہ ہو سکے تو بیٹھ کر پڑھ لیتا ہے، لیکن قضاء و قدر سے جو آسمانی مار پڑتی ہے وہ رگ پٹھا نہیں دیکھتی۔ دنیا ہمیشہ رہنے کی جگہ نہیں ہے۔ حدیث میں آیا ہے کہ دنیا میں ہمیشہ کی خوشی صرف کافر کو حاصل ہو سکتی ہے کیونکہ اس کے لیے عذاب کا گھر آ گیا ہے، لیکن مومن کے لیے ایسی زندگی ہوتی ہے کہ کبھی آرام اور کبھی تکلیف، ہاں جان بخیر چاہیے۔ یہ مصائب گناہ کو کفارہ ہوتے ہیں، کرب اور گھبراہٹ کی کوئی بات نہیں، خدا داری سے غمداری۔ خدا تعالیٰ پر پورا ایمان اور بھروسہ ہو تو پھر انسان کو تنور میں ڈال دیا جاوے اسے کوئی غم نہیں ہوتا۔ تکالیف کا بھی ایک وقت ہوتا ہے، اس کے بعد پھر راحت ہے۔ جیسا بچہ پیدا ہونے کے وقت عورت کو تکلیف ہے بلکہ ساتھ والے بھی روتے ہیں، لیکن جب بچہ پیدا ہو گیا تو پھر سب کو خوشی ہے۔ ایسے ہی مومن پر خدا تعالیٰ کی طرف سے ایک تکلیف اور دکھ کا وقت آتا ہے تاکہ وہ آزمایا جائے اور صبر اور استقامت کا اجر پاوے۔ اصل میں تکالیف کے دن ہی مبارک ہوتے ہیں۔ انبیاء تکالیف کے ساتھ موافقت رکھتے ہیں، ہر ایک شخص پر نوبت بنوبت یہ دن آتے ہیں تاکہ معلوم ہو جائے کہ اس کا تعلق خدا تعالیٰ کے ساتھ اصلی ہے یا نہیں۔ مولوی رومی نے خوب فرمایا ہے، ہر برا کی قوم را حق داداست
زیریاں گنج کرم بے نہاداست۔ حدیث میں آیا ہے کہ جب خدا تعالیٰ کسی سے پیار کرتا ہے تو اسے کچھ دکھ دیتا ہے۔ انبیاء کے معجزات انہی مصائب کے زمانے کی دعاؤں کا نتیجہ ہوتے ہیں۔ یہ خدا تعالیٰ کا آپریشن ہے جو ہر صادق کے واسطے ضروری ہے۔